السلام علیکم. ویلکم ٹو آر نیو لیکچر آف ویب ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ. آئی ہوپ دیٹ یو ہیو انجوائڈ آر پریویس لیکچرز اینڈ دس لیکچر از گوئنگ ٹو بی سیم. ویب ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ شاید یہ ایک HTML اور CSS بیسڈ کوئی ویب سائٹ کی بات ہو رہی ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. آج کل ویب اپلیکیشنز ہر طرف ہیں, ہر جگہ ہیں. ویب اپلیکیشنز پہ بیسڈ ERP سسٹمز بنائے جا رہے ہیں. ویب اپلیکیشنز بہت بڑے بڑے سیمولیٹرز کو, بوائلرز کو, انڈسٹری میں بہت ساری چیزوں کو کنٹرول کر رہی ہیں اور بہت کچھ. تو جب آپ اتنی بڑی ویب اپلیکیشن کی بات کرتے ہیں, آپ اس لیول کی پروگرامنگ کی بات کرتے ہیں, تو خالی HTML اور CSS جو ہے اور اس طرح کی باقی چیزیں جیسے JavaScript ہے, یہ ہماری مدد نہیں کرتی. اس کے لیے ہمیں ایک فل فلیج پروگرامنگ لینگویج کی ضرورت پڑتی ہے. اب پروگرامنگ لینگویجز میں ہمارے پاس کئی چوائس ہیں. ہم C++ استعمال کر سکتے ہیں, ہم جاوا استعمال کر سکتے ہیں, ہم C# استعمال کر سکتے ہیں. اس کورس کے لیے جو ہم نے لینگویج چوز کیا آپ کے لیے وہ جاوا ہے. جاوا بہت سارے جگہوں پہ ہماری مدد کرتی ہے, بہت سارا کام پروگرامر سے لے کے سسٹم کو دے دیتی ہے کرنے کے لیے, اور ہماری پروگرامنگ کافی آسان ہو جاتی ہے. سو اس کورس کا ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ آپ جہاں ویب ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ سیکھ جائیں گے, وہیں ساتھ ساتھ ایز اے بائی پروڈکٹ جاوا بھی آپ کو آ جائے گی. تو جاوا اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج ہم کیا کیا چیزیں پڑھیں گے. اس میں سب سے پہلے تو ہم ایک بریف انٹروڈکشن لیں گے کہ جاوا کس طرح سے بنی, کیا ہسٹری تھی, کیا وہ وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے ایک نئی لینگویج کو بنانا پڑا. پھر ہم دیکھیں گے کہ جاوا کے فیچرز کیا ہیں, وہ کیا فیچرز ہیں جس کی وجہ سے جاوا اتنی پاپولر ہے, لوگ جاوا میں پروگرامنگ کرنا پسند کرتے ہیں. ہم کچھ جاوا میں بنی ہوئی سیمپل اپلیکیشنز دیکھیں گے, اور ہم ایک جاوا کا بیسک پروگرام بھی بنا کے دیکھیں گے. گویا ہم یہ دیکھیں گے کہ جس کیسے جاوا کا ایک بیسک سا پروگرام بنا کے اس کو کمپائل کر کے ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ جب وہ پروگرام بن جاتا ہے تو میموری میں کیا کچھ ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ پروگرام چلنا شروع ہو جاتا ہے. سو سب سے پہلے ہم جاوا کی تھوڑی سی ہسٹری کو دیکھتے ہیں. بات ارلی 1990s کی ہے کہ سن مائکرو سسٹمز کے اندر یہ ایک گروپ بنایا گیا جس کے ذمہ یہ کام لگایا گیا کہ دیکھا جائے کہ نیکسٹ ڈیکیڈ کن اپلیکیشنز کا ہوگا, وہ کیا اپلیکیشنز ہوں گی جو کہ کنزیومر یوز کرنا پسند کریں گے, وہ کیا ٹیکنالوجیز ہوں گی جن کی نیکسٹ ڈیکیڈ میں ضرورت پڑے گی. اس کی ایک بزنس نیڈ بھی تھی اور کنزیومر مارکیٹ میں ضرورت بھی تھی. سو ایک ٹیم بنائی گئی جسے پروجیکٹ گرین کا نام دیا گیا. سن مائکرو سسٹم کے کچھ کلائنٹس بھی تھے جو کہ اس پروجیکٹ کو فنڈ کر رہے تھے. ان کے ذمہ یہ کام لگایا گیا کہ وہ دیکھیں کہ نیکسٹ ڈیکیڈ میں جو اپلیکیشنز بننی ہیں, جو ڈیوائسز بننے ہیں, ان کو کس طرح کا سسٹم یا کس طرح کی انوائرمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے. اس ٹیم نے جب اپنا کام کیا اور اپنا سارا ایک آبجیکٹو نکالا تو پتا چلا کہ نیکسٹ ڈیکیڈ ایک ایسی انوائرمنٹ کا, ایک ایسے سسٹم کا ہوگا جس میں لوگوں کے ڈیوائسز آپس میں کمیونیکیٹ کریں گے. سو اس کا مطلب ہے کہ وہ ویژن یہ کر رہے تھے کہ نیکسٹ ڈیکیڈ ایسا آئے گا کہ ہر بندے کے پاس کوئی الیکٹرانک ڈیوائس ہوگا, مے بی اب ٹیلیفون, اب پی ڈی اے, سم ادر تھنگ, این ایم بی 3 پلیئر, اینڈ آل دیز ڈیوائسز وانٹ ٹو کمیونیکیٹ ود ایچ ادر. اب اس میں ذرا مشکلیں دیکھیں کہ کیا ہیں. وی ہیو گاٹ اے ویری بگ نیٹ ورک, ساری چیزیں ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں, موبائل ڈیوائسز ہیں, پی ڈی ایز ہیں, کیمراز ہیں, ایم بی 3 پلیئرز ہیں, یہ ساری چیزیں ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں. نیٹ ورک بہت ہیوج ہے, everybody have a mobile phone these days, اور یہ ساری چیزیں ڈفرینٹ ہیں. ایک موبائل کمپنی اے کا ہے تو دوسرا موبائل کمپنی بی کا ہے. سو ہم ایک ایسی انوائرمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ جس میں ڈفرینٹ چیزیں ہیں اور وہ چیزیں آپس میں کمیونیکیٹ کرنا چاہتی ہیں. تو گویا ایک ایسے لینگویج کی, ایک ایسے سسٹم کی ضرورت ہے جو کہ یہ سارا کام اکمپلش کر سکے. اس سلسلے میں جب انہوں نے اپنی ایگزٹنگ کیپیبلٹیز کو دیکھا تو انہیں C++ ایز اے لینگویج نظر آئی. C++ جہاں ایک بہت ہی خوبصورت لینگویج ہے, وہاں اس کے ساتھ ایک تھوڑا سا مسئلہ بھی ہے, کیونکہ وہ آپ کو ہر کام کرنے دیتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کی بنائی ہوئی اپلیکیشنز کبھی کبھار سیکیورٹی رسک کا شکار بھی ہوتی ہیں, کبھی کبھار وہ ریلائبل بھی نہیں ہوتی. سو جیمز گوسلنگ اور ان کی ٹیم نے فیصلہ یہ کیا کہ ایک کیوں نہ ایک نئی لینگویج, ایک نیا سسٹم بنا لیا جائے. اس سسٹم کو, اس لینگویج کو شروع میں انہوں نے اوک کا نام دیا. اوک کا نام تو دے دیا لیکن پتہ یہ چلا کہ اوک کسی اور لینگویج کا آلریڈی نام ہے. جب یہ جان لیا کہ اوک آلریڈی کسی نے ریزرو کروا لیا ہے تو اس کو جاوا کا نام دیا گیا.
جاوا میں بہت ساری کیپیبلٹیز وہی رکھی گئیں جو سی پلس پلس میں تھیں کچھ ایڈیشنز کے ساتھ. ابھی ہم نے بات کی کہ ہمیں ایسی ایپلیکیشن کی ضرورت ہے جو کہ ڈسٹریبیوٹیڈ بھی ہو, ہیٹروجینیس بھی ہو اور ہیوج بھی ہو سکے. تو سی پلس پلس کے وہ فیچرز جو کہ اس راہ میں رکاوٹ تھے ان کو نکال دیا گیا. جیسے سی پلس پلس کی لینگویج کو سمپلیفائی کر دیا گیا, پوائنٹرز ختم کر دیے گئے, ڈسٹرکٹرز ختم کر دیے گئے اور ساتھ ہی ساتھ نئی لینگویج میں ان فیچرز کی بلٹ ان سپورٹ دی گئی. جیسے جاوا کے اندر نیٹ ورکنگ کی, ساکٹ پروگرامنگ کی, آر ایم آئی کی بہت اچھی لائبریریز ہیں اور بہت اچھی سپورٹ اویلیبل ہے. ساتھ ہی ساتھ لینگویج کو روبسٹ اور ریلائبل بنانے کے لیے بھی بہت ساری ایڈیشنز کی گئیں. یہ کیا ایڈیشنز تھی ہم آگے جا کے اگلی سلائیڈز میں تھوڑی دیر میں دیکھتے ہیں. جاوا ابھی بن ہی رہی تھی, سامنے آ ہی رہی تھی, تو وہ کمرشل کلائنٹس جن کے لیے جاوا کی فنڈنگ جو اس کی فنڈنگ کر رہے تھے انہوں نے کچھ اس پروجیکٹ سے منہ موڑ لیا اور ایسا لگنے لگا ایک سٹیج پہ کہ یہ پروجیکٹ جو ہے اب ختم ہو جائے گا. لیکن کچھ اور ہی منظور تھا قدرت کو, لیکن ساتھ ہی انٹرنیٹ کی ایکسپلوژن سامنے آئی. اگر آپ انٹرنیٹ کو دیکھیں تو انٹرنیٹ نیڈز آل دیز ریکوائرمنٹس. انٹرنیٹ پہ ویو گاٹ ہیٹروجینیس کلائنٹس, کوئی یونیکس کی مشین پہ کام کر رہا ہے, کوئی لینکس بیسڈ سسٹم پہ کام کر رہا ہے, تو کوئی مائکروسافٹ پہ کام کر رہا ہے. سو ویو گاٹ ہیٹروجینیس کلائنٹس. انٹرنیٹ بہت ہیوج ہے, جتنے کمپیوٹرز ہیں ایک دوسرے سے انٹریکٹ کر سکتے ہیں. سو پرابلمس آلموسٹ وہی تھیں جو کہ ڈسٹریبیوٹیڈ ڈیوائسز کے نیٹورکس کی تھیں. ان سب چیزوں کے لیے جب دیکھا گیا تو جاوا جو وہاں پہ اتنی پاپولر ہو سکتی تھی, وہاں پہ اس کی اتنی اپلیکیشن تھی, تو یہ سمجھ میں آیا کہ جاوا یہاں پہ بھی اتنی اپلیکیبل ہوگی, کیونکہ اس وقت کوئی اور لینگویج ایسی نہیں تھی جو کہ یہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ کرتے رہے. سو انٹرنیٹ کے ایکسپلورر نے جاوا کے پروجیکٹ کو, گرین پروجیکٹ کو سہارا دیا اور جاوا ایک انٹرنیٹ سے جاوا کو پاپولرٹی ملی. انیشیل ویب اپلیکیشنز میں جاوا کی بے شمار کوڈنگ ہے, بھری ہوئی ہے جاوا کی کوڈنگ سے. اور آج جاوا خالی ویب اپلیکیشنز بنانے کے لیے استعمال نہیں ہو رہی, وی میک ہیوج ای آر پی انٹرپرائز لیول ڈسٹریبیوٹیڈ اپلیکیشنز ان جاوا. جاوا اسمال ڈیوائسز کے اوپر استعمال ہوتی ہے. آپ کا جو موبائل فون ہے موسٹ پروبیبلی اس میں جاوا انیبل ہوگی. آپ روز سنتے ہیں جاوا انیبلڈ موبائل فونز. جاوا ناسا کے اندر استعمال ہو رہی ہے, مارس پہ جو جا رہی ہیں ہماری پروبز ان میں جو سافٹ ویئرز ہیں وہ جاوا میں بنے ہوئے ہیں. سو جاوا بہت ساری جگہوں پہ آج کل استعمال ہو رہی ہے اور ہر طرف پائی جاتی ہے. دیکھتے یہ ہیں کہ جاوا کے کیا ایسے فیچرز ہیں جو جاوا کو اتنا پاپولر, جنہوں نے جاوا کو بنانے میں نہ رول دیا. سب سے پہلے جاوا کے فیچرز کو دیکھیں تو بات آتی ہے پورٹیبلٹی کی. رائٹ وانس رن اینی ویئر وارا, یہ ایک بہت ہی مشہور کانسیپٹ ہے جس کو جاوا نے ایک پریکٹیکلٹی دے دی کہ آپ پروگرام ایک دفعہ لکھیں اور اس کو جہاں مرضی چلا لیں. یہ سب کس وجہ سے ممکن ہوا؟ یہ جاوا ورچوئل مشین کی وجہ سے ممکن ہوا. اور اس سارے کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے آپس میں کمیونیکیشن ہوتی ہے. جاوا کا جب ہم سورس کوڈ لکھتے ہیں تو یہ سورس کوڈ کسی بھی عام سورس کوڈ کی طرح ہوتا ہے, جیسے کہ آپ سی پلس پلس کا سورس کوڈ لکھتے ہیں یا کسی اور لینگویج میں ویژول بیسک کا یا کسی بھی لینگویج کا آپ سورس کوڈ لکھ دیتے ہیں. اب اس سورس کوڈ کو جب آپ کمپائل کرتے ہیں سی پلس پلس میں تو کیا ہوتا ہے؟ سی پلس پلس دیکھتی ہے کہ نیچے آپریٹنگ سسٹم کیا ہے اور کمپائلر اس آپریٹنگ سسٹم کے پوائنٹ آف ویو سے اس کوڈ کو کمپائل کر دیتا ہے. سو یہ کوڈ جب ایک دفعہ کمپائل ہو گیا ونڈوز کے لیے تو یہ اس پہ چل پڑے گا. اسی طرح یہ کوڈ جب ایک دفعہ کمپائل ہو جائے گا لائنکس کے لیے تو اس پہ چلے گا. اور ان سسٹمز کے ان کے الگ الگ کمپائلر ہیں, لیکن ایک دفعہ جب کوڈ کمپائل ہو کے نیٹو فارم میں آ جاتا ہے تو پھر وہ اسی آپریٹنگ سسٹم پہ اسی مشین پہ چلتا ہے. جاوا نے اس میں کیا خاص بات کی؟ جاوا کا کوڈ جب ہم کمپائل کرتے ہیں تو وہ ایک عام ایگزیکیوٹیبل یا اس طرح کے نیٹو کوڈ میں چینج نہیں ہوتا جیسے سی پلس پلس کا کوڈ ہے, بلکہ جاوا اس کو ایک انٹرمیڈیٹ فارم میں لے آتی ہے جو کہلاتا ہے جاوا بائٹ کوڈ. اب یہ جاوا بائٹ کوڈ کیا ہے؟ کیا اس کو کوئی مشین سمجھ سکتی ہے یا نہیں؟ جاوا بائٹ کوڈ کو ایک مشین سمجھتی ہے, لیکن وہ مشین بائی چانس ایک ہارڈ ویئر مشین نہیں ہے بلکہ وہ ایک سافٹ ویئر مشین ہے اور اس کو ہم کہتے ہیں جاوا ورچوئل مشین. جاوا ورچوئل مشین میں ہم ڈفرنٹ اپلیکیشنز بنا لیتے ہیں. ہم نے جاوا کی بہت ساری اپلیکیشنز بنا لی. وہ جاوا کی بہت ساری اپلیکیشنز جو ہیں وہ کمپائل, اس کا جو کوڈ ہے وہ کمپائل ہوتا ہے تو بائٹ کوڈ میں چینج ہو جاتا ہے. یہ جو جاوا ورچوئل مشین آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جاوا ورچوئل مشین اس بائٹ کوڈ کو سمجھتی ہے. کوئی بھی ہارڈ ویئر مشین اس بائٹ کوڈ کو
نہیں سمجھ سکتی. جاوا ورچوئل مشین کرتی کیا ہے کہ یہ دیکھتی ہے کہ انڈر لائنگ آپریٹنگ سسٹم کیا ہے. اگر انڈر لائنگ آپریٹنگ سسٹم ونڈوز ہے جس پہ یہ جاوا ورچوئل مشین چل رہی ہے تو یہ جاوا ورچوئل مشین اس کوڈ کو ونڈوز کے لیے ٹرانسلیٹ کر دیتی ہے. اگر انڈر لائنگ آپریٹنگ سسٹم لائنکس ہے تو یہ جاوا ورچوئل مشین اس کو لائنکس کے لیے ٹرانسلیٹ کر دیتی ہے. سو ہمارے پاس ایک دفعہ جو کمپائلڈ فائل ہے وہ کسی بھی آپریٹنگ سسٹم پہ چل سکتی ہے. وجہ کیا ہے کہ کمپائلڈ فائل کسی آپریٹنگ سسٹم کے کوڈ میں نہیں بلکہ ایک انٹرمیڈیٹ کوڈ میں ہے جس کو رن ٹائم پہ انٹرپریٹ کیا جا رہا ہے. جاوا کی اس پلیٹ فارم انڈیپینڈنس نے جاوا کو بہت پاپولرٹی دی ہے, کیونکہ پہلے یہ ہو رہا تھا کہ مائکروسافٹ پیسٹ یا ونڈوز پیسٹ سسٹمز پہ جو پروگرام تھے وہ لائنکس یونکس پہ نہیں چل رہے تھے. لیکن اب ایک لینگویج میں لکھا ہوا پروگرام, ایک دفعہ لکھا ہوا پروگرام پریکٹیکلی ہر آپریٹنگ سسٹم پہ چل سکتا ہے. جاوا کا ایک پروگرام لکھا ہے آپ نے, وہ لائنکس کی ورچوئل مشین اگر یوز کرتی ہے تو لائنکس پہ چل جاتا ہے. اگر وہ ونڈوز پہ آپ چلانا چاہ رہے ہیں تو جے وی ایم ونڈوز کے لیے اویلیبل ہے. اگر وہ یونکس پہ چلانا چاہ رہے ہیں تو جے وی ایم اس کے لیے بھی اویلیبل ہے. ایپل میکنٹوش کی طرح کے لیے بھی جے وی ایم اسی طرح سے اویلیبل ہے. سو جاوا کی پورٹیبلٹی وہ جاوا کا ٹرمپ کارڈ تھا جس کی وجہ سے جاوا ایکسٹرا آرڈنری پاپولر ہوئی, کیونکہ انٹرنیٹ پہ بھی ہمارے پاس ہیٹروجینیس سسٹمز ہی اویلیبل ہیں. آپ کے پاس اگر ونڈوز بیس مشین ہے تو موسٹ پرابلی آپ کا جو ایک دوست ہے وہ شاید لائنکس بیس مشین پہ کام کر رہا ہو. اب جاوا ہے تو بہت پاپولر, جاوا ہے بھی پورٹیبل, کیا جاوا سیکھنے کے لیے آپ کو نئی لینگویج ایک ساری سیکھنی پڑے گی؟ یہ ایک پریشانی کی بات ہو سکتی ہے. لیکن آئے دیکھتے ہیں کہ آپ کو کیا جاوا آتی ہے یا نہیں آتی. جاوا کو جب بیسک کے لیے بنایا گیا تو ہمارے پاس ایک بہت بڑی تعداد ایسے پروگرامرز کی تھی جو سی پلس پلس جانتے ہیں. اس لیے جب آپ جاوا دیکھیں گے, جب آپ جاوا سیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جاوا کا سینٹیکس سارا سی پلس پلس سے ملتا ہے. بالکل اگزیکٹلی جس طرح سی میں آپ فور لوپ لکھتے تھے آپ جاوا میں لکھیں گے, جیسے آپ وائر لوپ لکھتے تھے آپ جاوا میں لکھیں گے, جیسے آپ اف ایل اسٹیٹمنٹ لگاتے تھے اگزیکٹلی ویسے ہی جاوا میں بھی لگے گی. سب کوئی خاص میجر سینٹیکس شفٹ آپ کو جاوا میں نہیں کرنا پڑے گا اگر آپ ایک سی پلس پلس پروگرامر ہیں. آپ یوں سمجھیے کہ آپ کو جاوا کا سینٹیکس آتا ہے. اب کیا چیز ایسی ہے جو کہ جاوا میں سمپل کر دی گئی ہے؟ سی پلس پلس میں آپ نے بہت دفعہ آپ کے ساتھ ہوا ہوگا کہ آپ کا ایک پوائنٹر جو ہے وہ ایک الگ جگہ پہ پوائنٹ کرنا شروع ہو گیا ہے, یا پوائنٹر میں غلط انکریمنٹ کر دیا آپ نے اور آپ کا پورا پروگرام بار بار کریش ہو رہا ہے اور یہ پرابلم آپ سے پکڑی بھی نہیں جا رہی. تو جاوا میں پوائنٹرز اور پوائنٹرز کے ارتھمیٹک کو ختم کر دیا گیا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ جاوا میں ایڈریسز نہیں ہے یا ریفرنسز نہیں ہے. بہت سارے لوگ کوشچن کرتے ہیں, بہت سارے اسٹوڈینٹس سے پوچھتے ہیں کہ سر جاوا میں لنک لسٹ کیسے بنے گی؟ لنک لسٹ کے لیے ہمیں پوائنٹر نہیں چاہیے ہوتا, ہمیں ریفرنس سے ہمارا کام چل جاتا ہے. ایک بیسک سا فرق جو پوائنٹر اور ریفرنس میں ہوتا ہے وہ یہ کہ پوائنٹر کے ساتھ یو کین ڈو ارتھمیٹک, یو کین ایڈ ٹو پوائنٹرز, یو کین ایڈ سم نمبر ٹو ا پوائنٹر. ریفرنس از آلسو این ایڈریس بٹ یو کین ناٹ چینج اٹ, یو کین ناٹ ماڈیفائی اٹ. سو جاوا کے اندر جو پوائنٹر بیسڈ ارتھمیٹک تھا اس کو ختم کر دیا گیا. سملرلی جاوا کے اندر ڈسٹرکٹرز کو, میموری مینجمنٹ کو پروگرامر سے لے کے یہ ریسپانسبلٹی ہم نے جاوا کے سسٹم کو دے دی گئی. ٹھیک ہے, جاوا کے سسٹم کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک گاربیج کلیکٹر ہے, وہ یہ ساری میموری مینجمنٹ خود کرتا ہے. اگر آپ کسی سی پلس پلس میں کسی آبجیکٹ کو ڈسٹرکٹ کرنا بھول جاتے ہیں کنسٹرکٹ کرنے کے بعد, اور اگر یہ کام ایک لوپ کے اندر ہو رہا ہے تو تھوڑی دیر بعد آپ کی میموری جو ہے اٹ ول بی ایگزاسٹیڈ اینڈ یور پروگرام از گوئنگ ٹو بی کریشڈ. But in case of a Java, there is a utility known as garbage collector which takes care of it. یہ دیکھتی رہتی ہے, memory کو monitor کرتی رہتی ہے, اور ایسے سارے objects کو جن کو کوئی refer نہیں کر رہا ہوتا, جن کو کوئی point نہیں کر رہا ہوتا, ان سارے objects کو collect کر کے وہ memory دوبارہ آپ کے لیے available کر دیتی ہے. So memory management, جس کی وجہ سے ہمارے بے تحاشا problems تھی, بہت سارے ہمارے programs crash ہوتے تھے, بہت ساری ہمارے issues آتے تھے, وہ programmer سے بالکل لے لیا گیا ہے اس ایشو کو, اور یہ اب دے دیا گیا ہے جے وی ایم کو یا جاوا ورچوئل مشین کو. اسی طرح ہمارے پاس جاوا کے اندر ٹیمپلیٹس کو نکال دیا گیا ہے, کلاس ٹیمپلیٹس, فنکشن ٹیمپلیٹس, یہ اب جاوا کے اندر نہیں ہے. آپ کو ہیڈر فائلز بنانے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی, آپریٹر اوور لوڈنگ کی بھی ضرورت نہیں ہے, اور بہت ساری سی پلس پلس کی اس طرح کی چیزوں کو, جن میں سب سے قابل ذکر جیسے ابھی ہم نے بات کی میموری مینجمنٹ ہے, اس کو پروگرامر سے نکال کے دے دیا گیا ہے جاوا ورچوئل مشین کو یا جاوا کے سافٹ ویئر کو. سو ایک دفعہ اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا, اب سارے پروگرامر اس یوٹیلیٹی کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. نیکسٹ جو ہم جاوا کی چیز دیکھتے ہیں جس میں جاوا کے جو فیچر ہے جو کہ ہمارے لیے کام آتا ہے, وہ ہے اس کی آبجیکٹ اورینٹیڈ فیچرز.
جاوا بیسیکلی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کو سپورٹ کرتی ہے اور ساری آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے اوپر بنی ہوئی ہے. جاوا میں آپ سی پلس پلس کی طرح کوئی گلوبل فنکشنز یا کوئی گلوبل ویریبلز ڈکلیئر نہیں کر سکتے, ہر چیز ایک کلاس کا پارٹ ہوتی ہے. اسی طرح جاوا میں ہر چیز, ہر کلاس جو ہے وہ بائی ڈیفالٹ ایک کلاس سے انہیریٹ کر رہی ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں آبجیکٹ. تو اس کا مطلب ہے کہ جاوا میں جب بھی آپ کلاس بنائیں گے وہ ایک ڈیفالٹ انہیریٹنس کر رہی ہوگی, وہ ایک کلاس آبجیکٹ سے ہوگی, اور جاوا میں 99.9% آبجیکٹس ملیں گے. جب میں 99.9% کہہ رہا ہوں تو وہ 0.1% کیا چیز ہے جو کہ آبجیکٹ نہیں ہے. ایفیشنسی کے پوائنٹ آف ویو سے جاوا میں کچھ بیسک یا پریمیٹیو ڈیٹا ٹائپس بھی رکھی گئی ہیں, اور وہ پریمیٹیو ڈیٹا ٹائپس جو ہیں وہ آپ کو جیسے انٹیجر ہو گیا, فلوٹ ہو گیا, بولین ہو گیا, یہ آپ کی اوور آل ایفیشنسی کو انکریز کرتی ہیں. اب بات ہو رہی تھی, جب ہم نے جاوا کی ریکوائرمنٹ کی بات کی تھی تو بات تو ہو رہی تھی کہ ہمیں ہیٹروجینیس انوائرمنٹ ہے اور لوگ آپس میں کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں ڈیوائسز کو, کمپیوٹرز آپس میں کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں, چپس آپس میں کنیکٹ ہونا چاہتی ہیں. اب کیا کیا جائے, سی پلس پلس میں بھی بہت بعد میں لائبریریز آ گئیں جو کہ ایسا کام کر کے ہمیں دے دیتی تھیں, لیکن جب لینگویج کو بلڈ کیا گیا تھا تو شاید یہ سوچ ذہن میں نہیں تھی, اور بعد میں اس چیز کو ایڈ کیا گیا. یہ ایسے ہی ہے کہ آپ نے ایک بلڈنگ تو بنا لی, اب اس میں ایک نیا آپ نے فنکشن کا اضافہ کرنا ہے, آپ اوپر ایک نیا کمرہ بنا لیتے ہیں, لیکن وہ شاید باقی بلڈنگ کے آرکیٹیکچر کے ساتھ نہ ملے یا اس طرح سے سامنے نہ آئے. تو جاوا کیونکہ اس زمانے میں لکھی گئی وین دا انٹرنیٹ واز ان دا آئیز, انٹرنیٹ ہورائزن پہ تھا, ایکسپلورنگ ہو رہی تھی, لوگ نیٹ ورک کرنا چاہ رہے تھے, تو جاوا میں بلٹ اس جاوا کو لکھتے ہوئے اس سپورٹ کو بلٹ ان بنا دیا گیا. جاوا میں دو کمپیوٹرز کے بیچ میں پروگرامنگ کرنا, کمیونیکیشن کرانا, دو ڈیوائسز کے بیچ میں کمیونیکیشن کرانا بہت آسان ہے. آپ بہت آرام سے, مے بی ہم ایک اسائنمنٹ بھی دیکھیں جس میں آپ بہت آرام سے ایک ملٹی پلیئر گیم بنا سکتے ہیں جس میں ایک دوست آپ کا ایک مشین پہ بیٹھا ہے اور ایک دوست آپ کا ایک مشین پہ بیٹھا ہے اور آپس میں گیم کھیل رہے ہیں. سملرلی وہ گیم آپ موبائل ڈیوائس پہ اپنے موبائل پہ بھی ٹرانسفر کر سکتے ہیں. سو جاوا کے اندر بہت اچھی لائبریریز پہلے سے ہی دے دی گئیں. تو کیا جاوا ڈسٹریبیوٹیڈ پروگرامنگ کو ہی سپورٹ کرتی ہے؟ ڈسٹریبیوٹیڈ پروگرامنگ ہمارے کام کی ہے, لیکن یہ کورس ہمارا ویب ڈیولپمنٹ کا ہے, تو وہ کیا فیچرز ایسے ہیں کہ ویب ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ کو بھی جاوا میں سپورٹ کیا جاتا ہے؟ اگر ہم دیکھیں تو جاوا کی بہت ساری اے پی آئیز, بہت ساری لائبریریز, بہت ساری اسپیسیفکیشنز ایسی ہیں جو کہ ویب ڈیولپمنٹ کو, خاص طور پہ ایک ہیوج ویب اپلیکیشن کو جو کہ انٹرپرائز لیول کی ہو, ڈسٹریبیوٹیڈ ہو, اس کو سپورٹ کرتی ہے. آئیں ذرا دیکھتے ہیں کہ جاوا کی کیا ٹیکنالوجیز ہیں جو کہ ہمیں اس میں فائدہ دے سکتی ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سلائیڈ پہ, ہمارے پاس سرولیٹس ہیں, جی ایس پی ہیں, جے ایس ایف ہیں. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہماری اپلیکیشن کا فرنٹ اینڈ ڈیولپ کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں. یہ ہماری اپلیکیشن کا ویب ٹیئر بناتی ہیں. یہ ویب ٹیئر کیا ہوتا ہے, فرنٹ اینڈ کیا ہوتا ہے, ہم اس پہ جا کے بات کریں گے جب ہم اپنے ویب ڈیولپمنٹ والے پارٹ کی طرف آئیں گے جاوا تھوڑی سی سیکھنے کے بعد. سملرلی ایپلیٹس بھی یوزر انٹرفیس کے طور پہ کام کرتے ہیں. اب ہم نے یوزر سے ڈیٹا لے لیا, یوزر کو بات اپنی بتا دی تھرو سرولیٹس, تھرو جے ایس پی, جے ایس ایف, مے بی این ایپلیٹ. اب اس ڈیٹا کو کے اوپر کچھ پروسیسنگ کرنی ہے. فار ایگزامپل یوزر نے کہا 5 کا فیکٹوریل نکال دو, یہ یوزر کی ریکوائرمنٹ ہے اور وہ ویب کے تھرو یہ کام کر رہا ہے. تو اب یہ سارا کام ہمارے کچھ بزنس کمپوننٹس کے اندر کیا جاتا ہے. یہ بزنس کمپوننٹس ہمارے ای جے بیز کے طور پہ جنرلی امپلیمنٹ کیے جاتے ہیں. سو ہم دیکھیں گے کہ ای جے بیز کیا ہوتی ہیں. اب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں اپنا ڈیٹا ڈیٹا بیس میں اسٹور کرنا پڑتا ہے. ڈیٹا بیسز کے کورسز میں آپ نے سیکھا ہوگا کہ ڈیٹا بیسز کیسے بنائی جاتی ہیں اور کیا ڈیٹا بیسز کے اندر کام ہوتا ہے. تو جے ڈی بی سی, جاوا ڈیٹا بیس کنیکٹیویٹی, یہ ایک ایسا فیچر ہے ہمارا جو کہ ہمیں ڈیٹا بیس میں ڈیٹا اسٹور کرنے کے لیے بھی ہیلپ کرے گا, ہمیں ڈیٹا بیس سے ڈیٹا ریٹریو کرنے کے لیے بھی ہیلپ کرے گا. اب ڈیٹا بیس سے جو کمپوننٹس ڈیٹا ریٹریو کر رہے ہیں یا ڈیٹا بیس میں جو کمپوننٹس ڈیٹا اسٹور کر رہے ہیں, وہ ہو سکتا ہے ایک مشین پہ ہو. وہ کمپوننٹ جو اس ڈیٹا کے اوپر کچھ پروسیسنگ کر رہے ہیں یا اس ڈیٹا کو اسٹور کروانا چاہتے ہیں, وہ دوسری مشین پہ ہو, اور ہمارا کلائنٹ کسی تیسری مشین پہ ہو. تو یہ ایک ایسی انوائرمنٹ بن گئی جس میں ہمارے آبجیکٹس جو ہیں وہ ایک مشین پہ ریزائڈ نہیں کرتے, بلکہ ہمارے آبجیکٹس ملٹیپل مشینز پہ ریزائڈ کر رہے ہیں. ان آبجیکٹس کو آپس میں کمیونیکیٹ کروانا ہے. یوزر کا آبجیکٹ ایک ہے, بزنس کا آبجیکٹ ایک ہے, ڈیٹا کا آبجیکٹ ایک ہے. ان سب کو کمیونیکیٹ کرانے کے لیے ہمارے پاس آر ایم آئی کی ٹیکنالوجی اویلیبل ہے. آر ایم آئی اسٹینڈ فار ریموٹ میتھڈ انوکیشن. ریموٹ میتھڈ انوکیشن ہمیں یہ ہیلپ کرتی ہے کہ ہم وہی سینٹیکس جو کہ ہم لوکل آبجیکٹس کے لیے یوز کرتے ہیں, ان کو یوز کر کے ہم اپنے ریموٹ آبجیکٹس کے میتھڈس بھی انووک کرتے ہیں.
سو یہ جاوا کے اندر ایک سپورٹ تھی جو کہ ہمارے ویب ڈیولپمنٹ کے کورس میں بہت زیادہ ہیلپ کرے گی ہمیں. یہ ساری ٹیکنالوجیز ہم ایکسٹینسولی یوز کریں گے, ان کو پڑھیں گے, انہیں دیکھیں گے کہ ان سب کو یوز کر کے ہم کیسے اپنے ویب پروجیکٹس یا ویب ایپلیکیشنز بنا سکتے ہیں. جب میں بار بار ویب ایپلیکیشن یا ویب پروجیکٹ کی بات کرتا ہوں تو آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ ہمیں کوئی ایک سادہ سی ویب سائٹ نہیں بنانی, ہمیں ایک بڑی ایپلیکیشن ویب ایپلیکیشن بنانی ہے جو کہ ہمارا کوئی کام کرتی ہو, جس میں کوئی بزنس لاجک ہو. سو یہ ساری ٹیکنالوجی جب ہم اس ایریا پہ پہنچیں گے تو ہماری ہیلپ کریں گی. نیکسٹ فیچر جو جاوا کا ہے وہ ہے روبسٹنس, سیکیورٹی اینڈ سیفٹی. سی پلس پلس ہمارے پاس تھی جاوا سے پہلے. سی پلس پلس جیسے میں نے پہلے کہا ایک بہت ہی خوبصورت لینگویج ہے اور اس میں آپ بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں, اس کے پروگرامز بہت ایفیشینٹ بھی ہوتے ہیں اور اٹس اے ویری پاورفل لینگویج. بٹ دا پرابلم وتھ سی پلس پلس از دیٹ اٹ ڈز ناٹ ڈیل سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ویری ایفیشینٹ وے. سو روبسٹنس, سیکیورٹی اور سیفٹی کی ریکوائرمنٹ ہمارے پاس آتی ہے کیونکہ آپ بھی نہیں چاہیں گے, میں بھی نہیں چاہوں گا کہ میرے کمپیوٹر پہ کوئی ایسا پروگرام چلے جو سیف نہ ہو, جو کہ میرے کمپیوٹر کو ہارم کر دے, میری ہارڈ ڈسک کو خراب کر دے. سو جاوا کی جب بات آئی تو جاوا کے اندر ان فیچرز کو شروع سے ہی ڈال دیا گیا, شروع سے ہی ان فیچرز کو بنا دیا گیا. اس میں جاوا کا جب پروگرام لوڈ ہوتا ہے تو جے وی ایم ویریفائر ایک چیز ہے جو کہ اس کوڈ کو ویریفائی کرتی ہے کہ کیا یہ کوئی ایسی میموری تو نہیں ایکسیس کر رہا ہے, کسی ایسی جگہ پہ تو نہیں جا رہا جو کہ اس کے لیے الاؤڈ نہیں ہے. سملرلی رن ٹائم پہ ڈفرنٹ ٹائپس کی چیکنگ ہوتی ہے جو کہ جاوا کے کوڈ کو سیکیور اور سیف کرنے کے کام آتی ہیں. سیکیورٹی مینیجر جو جاوا کا ہے وہ یہ دیکھتا ہے کہ اگر آپ نے اپنی ویب اپلیکیشن جو کہ کسی اور کمپیوٹر پہ چل رہی ہے وہاں سے کچھ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں تو جو ڈاؤن لوڈ کیا ہوا پلگ ان ہے یا کوئی بھی ایسا کمپوننٹ ہے کیا وہ آپ کی مشین کے لیے ہارمفل تو نہیں. ایک جاوا کا ڈاؤن لوڈیڈ ایپلٹ آپ کی مشین کو ہارم نہیں کر سکتا, اس لیے جب میں بھی جاوا کا ایک ایپلٹ چلاؤں گا یا آپ بھی جاوا کا ایپلٹ چلائیں گے تو ہم زیادہ سیکیور فیل کریں گے ایز کمپیئر ٹو اولڈر ایکٹیو ایکس کنٹرولز, وہ ہماری مشین کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو جاوا کے ایپلٹ کو یا جاوا کے ایک بیس پروگرام کو جب تک ہم خود الاؤ نہیں کریں گے اٹ کین ناٹ ہارم آر مشین. سو دیٹ از وائی سیکیورٹی اینڈ ریلائبلٹی از بلٹ ان ٹو آر سسٹم, از بلٹ ان ٹو جاوا. اس کے علاوہ روبسٹنس کیسے دیکھی گئی, جاوا میں ایکسیپشن ہینڈلنگ کا میکنیزم بہت اسٹرانگ ہے. ایکسیپشن ہینڈلنگ جب ہم کرتے ہیں تو جاوا چیکڈ اور انچیک دو ٹائپ کی ایکسیپشنز کو ڈیل کرتی ہے, ہم آگے جا کے دیکھیں گے کہ کیا ہوتی ہے. وہ ہر اس چیز کا خیال رکھتی ہے کہ کوئی بھی پروگرام میں ایسی چیز ہو جائے جس کی وجہ سے ہمارا پروگرام کریش ہو سکتا ہو, وہ ہمیں فورس کرتی ہے کہ ہم اس کو پہلے سے ڈیل کریں. پھر جب میموری مینجمنٹ جے وی ایم کے پاس چلی گئی یوزر کی بجائے تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری سیکیورٹی اور سیفٹی میں اور روبسٹنس میں پروگرام کے کریش ہونے کی پروبیبلٹی بہت کم ہو گئی. جاوا کے اندر روبسٹنس, سیکیورٹی اور سیفٹی کے علاوہ ایک اور جو فیچر جس کی وجہ سے بہت پروگرامنگ میں ہیلپ ہوتی ہے وہ ہے اس کا سیٹ آف لائبریریز. جاوا کے اندر ہمیں ہر طرح کے کام کرنے کے لیے بہت سارا کوڈ پہلے سے ملا ہوا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ ملٹی تھریڈنگ کرنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ دو چیزیں پیرلل میں ہو, کانکرنٹ پروسیس کوئی چلانا چاہتے ہیں, تو ہمارے پاس ملٹی تھریڈنگ کی لائبریریز لینگویج کے اندر ہیں. اگر آپ ونڈوز بیسڈ اپلیکیشن بنانا چاہتے ہیں, فار ایگزامپل آپ اپنا کیلکولیٹر بنانا چاہتے ہیں, آپ کو جو ونڈوز کے ساتھ کیلکولیٹر ہے وہ پسند نہیں ہے, تو ہمارے پاس سوئنگ کے کمپوننٹس ہیں. ریگولر ایکسپریشنز کو ڈیل کرنے کے لیے, آٹومیٹا بیس کام کرنے کے لیے ہمارے پاس الگ لائبریریز ہیں. آئی او کو ڈیل کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک ڈفرنٹ سیٹ آف لائبریریز ہیں. ڈیٹا بیس میں انٹریکٹ کرنا ہے, ایکسس آپ یوز کر رہے ہیں, ایس کیو ایل سرور یوز کر رہے ہیں, اوریکل یوز کر رہے ہیں, اور آپ کچھ ڈیٹا یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتے ہیں, ریٹریو کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہمارے پاس ایک سیٹ جے ڈی بی سی کی فارم میں ایک پوری کلاس لائبریریز اویلیبل ہے. آپ دو کمپیوٹرز میں کمیونیکیٹ کروانا چاہتے ہیں, ڈاٹ نیٹ جاوا ڈاٹ نیٹ کا ایک پیکج ہمارے پاس اویلیبل ہے جس میں ساکٹس ہمیں بلٹ ان ہیں. آپ اپنے آبجیکٹس کو سیو کروانا چاہتے ہیں, سیریلائزیشن کم کر سکتے ہیں. سو ایک جو ہمارے پاس فائدہ نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جاوا کے ساتھ بہت سارا آلریڈی بلٹ ان کوڈ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے جو کہ ہم یوز کر سکتے ہیں. آپ اپنی گیم بنانا چاہتے ہیں تو جاوا 2D اور جاوا 3D جو فریم ورکس ہیں, جو لائبریریز ہیں, ہم ان کو یوز کر کے بہت اچھی اور خوبصورت مزیدار گیم بنا سکتے ہیں. ہم دیکھیں گے اس کورس کے دوران کہ کیسے گیم ڈیولپ کر سکتے ہیں. جاوا کی یہ ساری چیزیں جو ہیں اصل میں کیا ہیلپ کرتی ہیں, کیا ایسی بات ہے کہ جاوا کی یہ ساری چیزیں ہمارے لیے امپورٹنٹ ہیں. ٹائم ٹو مارکیٹ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے جب بھی ہم کوئی سافٹ ویئر بناتے ہیں. جتنا جلدی ہم اس کو مارکیٹ کریں گے اتنا جلدی وہ بزنس لائف سائیکل میں آ جائے گا اور ہمیں ریوینیوز دینا شروع کر دے گا. سو فاسٹر ڈیولپمنٹ اور ایسی ڈیولپمنٹ جو کہ ہمارے لیے ریلائبل ہو وہ بہت ضروری ہے.
جاوا کا جو سسٹم ہے وہ جاوا کے پروگرامر کی ایفیشنسی ایسے بڑھا دیتا ہے کہ ایک تو یہ کمپلیٹلی آبجیکٹ اورینٹڈ سسٹم ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے تمام فیچرز کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں وچ آر ناٹ اویلیبل ان اسٹرکچرڈ پروگرامنگ. سیکنڈلی وی ہیو اے ہیوج سیٹ آف لائبریریز, جیسے ابھی ہم نے بات کی, ایگزٹنگ کوڈ از اویلیبل ود اس, ہم اس کوڈ کو یوز کر کے کوئی بھی اپلیکیشن بہت جلدی سے بنا سکتے ہیں. جاوا ایک ریلائبل اور روبسٹ میکنیزم ہمیں پرووائڈ کرتی ہے, ہمارے پروگرام سیف ہیں, کام کر سکتے ہیں اور ان کے کریش ہونے کا بہت زیادہ پروبیبلٹی نہیں ہے. سو یہ ساری چیزیں اوور آل پروگرامر کی ایفیشنسی میں انکریز لے آتی ہیں, اضافہ کرتی ہیں. اف یو آسک می واٹ از اے سنگل بیسٹ تھنگ دیٹ جاوا ہیز ڈن, آئی ٹیل یو دیٹ اٹس دا میموری مینجمنٹ. دا جاب آف مینجنگ میموری ہیز ٹیکن اوے فرام دا پروگرامر اینڈ اٹس گیون ٹو دا your system, your Java virtual machine, and that increases our productivity a lot. So Java کے اندر جب ہم کام کرتے ہیں تو ہمیں یہ بہت سارے فائدے نظر آتے ہیں. کیا جاوا میں یہ سارے فائدے ہی ہیں؟ کیا جاوا کے کوئی ڈس ایڈوانٹیج نہیں ہے؟ یہ تو بہت ایک فیری ٹیل سی لگتی ہے کہ جی اب یہ بھی فائدے کی بات ہے, وہ بھی فائدے کی بات ہے, تو پھر ہر کوئی جاوا کیوں نہیں یوز کرتا. جاوا کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں, اور میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ آج سی پلس پلس کو بھول جائیں, اس کی کتابوں کو کہیں پیچھے رکھ دیں اور جاوا آج سے کرنا شروع کر دیں اور سی پلس پلس یا باقی ساری لینگویجز بیکار ہیں. جاوا کی جہاں اپنے فائدے ہیں وہاں اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. سلوور دین سی پلس پلس, اس کی وجہ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے, بالکل صحیح, کہ جاوا ایک انٹرپریٹڈ لینگویج ہے. جاوا کا کوڈ جو ہے وہ نیٹو کوڈ میں کمپائل نہیں ہوتا, جبکہ سی پلس پلس کا کوڈ نیٹو کوڈ میں کمپائل ہو جاتا ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس بیچ میں ایک لیئر آ گئی ہے جو کہ جے وی ایم کی لیئر ہے, جو کہ جاوا کے کوڈ کو چلاتی ہے. تو یہ لیئر ہمارے پروسیس کو تھوڑا سلو کرتی ہے. With the passage of time, اس جے وی ایم میں امپروومنٹس آئی ہیں. ناؤ ویو گاٹ جے وی ایم جو کہ جیٹ کمپائلنگ کرتی ہیں. واٹ از جیٹ کمپائلنگ, ول سی اباؤٹ دیٹ. جیٹ کمپائلنگ کرتی ہیں اور ہاٹ اسپاٹ کی ایک فیسلٹی ہے جو کہ ہمارے کوڈ یوزز کے پیٹرنس کو دیکھ کے آپٹیمائز کرتی ہے پورے کوڈ کو, اور جاوا کی پرفارمنس کافی حد تک سی پلس پلس کے قریب تر پہنچ چکی ہے. کچھ کیسز میں زیادہ بھی ہے, لیکن اوور آل سی پلس پلس, آئی وڈ سے سی پلس پلس از مچ مور فاسٹر لینگویج دین جاوا. سو جب ہم بہت ہی ریئل ٹائم سسٹمس کی بات کریں تو شاید جاوا کو بھی تھوڑا ٹائم لگے, یا ہماری پروسیسنگ سپیڈ کو وہاں تک پہنچنے میں تھوڑا ٹائم لگے کہ جاوا کی اپلیکیشن وہاں پہ استعمال ہو سکیں. اسٹل سی پلس پلس ہیز اے ویری لارج مارکیٹ ان دیٹ ایریا. جاوا ہاؤ ایور ایز مورز لا سیز کے پروسیسر سپیڈ ڈبل ہو جاتی ہیں کچھ عرصے بعد, تو جیسے جیسے ہماری پروسیسنگ سپیڈ انکریز کرتی ہیں, ابھی آپ نے پینٹیم 2 نہیں خریدا تھا تو 3 آ گیا, 3 پہ گئے تو آگے چیزیں آنے 4 آ گیا, اور اس کے بعد پروسیسنگ سپیڈ انکریز ہونی شروع ہو گئی. تو پروسیسنگ سپیڈ جیسے جیسے انکریز ہو رہی ہے, جاوا کی پرفارمنس بھی ویسے ویسے انکریز ہو رہی ہے, اینڈ سون اٹ ول کیچ اپ. اچھا جاوا تو آ گئی, کیا جاوا کا کوئی آنسر مائکروسافٹ نہیں دے رہا؟ کیا وہ کوئی ٹیکنالوجی ڈیولپ نہیں کر رہا؟ جاوا کی پاپولرٹی دیکھتے ہوئے, اور کیونکہ مائکروسافٹ اور سن والوں کا کچھ آپس میں مقدمہ بازی لا سوٹ تھا, مائکروسافٹ نے اپنی ایک لینگویج ڈیولپ کی ہے, اپنا ایک پلیٹ فارم ڈیولپ کیا ہے جسے وہ ڈاٹ نیٹ کہتے ہیں. سو ڈاٹ نیٹ فریم ورک از اندر رائیول, اٹس اندر کمپیٹیٹر ان دا مارکیٹ. اور ڈاٹ نیٹ کے اندر جو پرائمری موسٹ پریمیئر لینگویج آف ڈیولپمنٹ ہے, ویسے تو ڈاٹ نیٹ میں آپ کسی لینگویج میں بھی ڈیولپ کر سکتے ہیں, مور لیس دے آر ایکول, بٹ مائکروسافٹ از پروموٹنگ سی شارپ الاٹ. سو سی شارپ از ویری سیملر ٹو جاوا. میرا اس پہ اگر آپ میرا اوپینین پوچھیں, آپ کو ایک لینگویج آتی ہے تو آپ کو دوسری آلموسٹ ساری کی ساری آتی ہے, صرف لائبریریز کا یا میتھڈ کے نام کا کچھ ڈفرنس ہوگا. سو مائکروسافٹ ہیز اٹس اون سیٹ آف کلاسز, اٹس اون سیٹ آف فریم ورک وچ از ایکٹنگ ایز اے کمپیٹیٹر ٹو جاوا. اور یہ دونوں ایک ہی جیسی چیزیں. ایز اے اسٹوڈنٹ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ جی ہمیں جاوا کرنی چاہیے یا ڈاٹ نیٹ کرنا چاہیے, آئی وڈ سے بوتھ. کیونکہ ایز اے اسٹوڈنٹ ہماری گرپ ہر چیز پہ ہونی چاہیے, ہمیں جے ٹو ڈبل ای کی چیزیں بھی آنی چاہیے, جاوا کی چیزیں بھی آنی چاہیے, اور ہمیں ساتھ ہی ساتھ ڈاٹ نیٹ کی چیزیں بھی آنی چاہیے. سو مے بی کسی اور کورس میں یا کسی اور لیکچر پہ ہم دیکھیں گے کہ ڈاٹ نیٹ کیا ہے. فار دا ٹائم بینگ اس کورس کے اندر ہم جاوا کو لے کر آگے چلتے ہیں. ابھی تک ہم نے جاوا کے فیچرس کی, جاوا کی اپلیکیشنس کی بات کی, تو کیوں نہ ایک چھوٹی سی ڈیمو دیکھی جائے جس میں ہم جاوا کی چھوٹی چھوٹی اپلیکیشنس کو دیکھتے ہیں. جو اس وقت آپ سلائیڈ پہ ایک دیکھ رہے ہیں اپلیکیشن, یہ ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ کو مانیٹر کرنے کے لیے یوز ہوتی ہے. ایک جاوا میں بنی اپلیکیشن ہے, اور اس کے تھرو آپ ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ کے تھرو یو کین ٹیک پکچرز آف ڈفرنٹ گلیکسیز, ڈفرنٹ اسٹار, اور یہ ساری کی ساری اپلیکیشن جو ہے یہ جاوا بیسڈ ہے, یہ اس کو مانیٹر کرنے کے لیے یوز ہو سکتی ہے. جو اس کے بعد آپ یہ اپلیکیشن دیکھ رہے ہیں,
یہ مارس پہ پاتھ فائنڈر کا جو سافٹ ویئر ہے اس کی اپلیکیشن ہے. مارس پہ جو ہماری پروب ہے جو ارتھ والوں نے بھیجی ہوئی ہے جو کہ وہاں پہ دیکھ رہی ہے کہ مارس کا سرفیس کیسا ہے, مارس پہ کیا ہے, اس کے جو سافٹ ویئر جو پکچرز دیتے ہیں ان پکچرز کو ملا کے ایک پورا 3D ویو جو جنریٹ کرنا ہے وہ اس سافٹ ویئر اس سیمولیٹر کے تھرو ہو رہا ہے. سو جاوا جو ہے یہ ہمیں آپ دیکھیں اسپیس میں ہماری ہیلپ کر رہی ہے, یہ ہماری ہیلپ کر رہی ہے. یہ نیکسٹ سلائیڈ پہ آپ دیکھیں روبوٹکس میں یہ اسمال سا جو روبوٹ ہے اس پہ ایک جاوا انیبل چپ لگی ہوئی ہے اور یہ جاوا انیبل چپ اس روبوٹ کو سب ڈفرنٹ کام کراتی ہے اور ڈفرنٹ ہمارے لیے ہیلپ کر رہی ہے. ابھی تک جو ہم نے دیکھا یہ سارا تھا, آپ دیکھیں ڈفرنٹ ڈیوائسز ہیں, ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ کا مانیٹر ہے, ہمارا روبوٹس کا ایک انجن ہے جو کہ روبوٹس کی ڈیولپمنٹ میں کام آ رہا ہے, یہ جاوا بیسڈ ہیں. یہ جو نیکسٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک بہت ہی ایسی اپلیکیشن ہے جو کہ آپ یوز کرتے ہیں, ایک ایکسل لائک اپلیکیشن ہے, مائکروسافٹ بیسڈ ایکسل جو ہے, اٹ رنز آن ونڈوز, دس از اے اسٹار آفس ورژن آف ایکسل, اٹ کین رن آن لینکس, اٹ کین رن آن ونڈوز. وائی؟ بیکاز اٹ از ڈیولپڈ ان جاوا اینڈ جاوا از رائٹ وانس رن اینی ویئر. اب کیا یہ ساری اپلیکیشنز کا ہم سے تعلق ہے؟ تعلق ہے کیونکہ ڈسٹریبیوٹیڈ انوائرمنٹ میں ہمارے کام آ سکتی ہیں, آپ اس میں کنیکٹ کر سکتی ہیں. لیکن ہمارا یہ کورس تو تھا ویب ڈیولپمنٹ کے بارے میں, سو کیوں نہ کچھ ویب ڈیولپمنٹ کی ایگزامپلس دیکھیں. اسکرین پہ جو اس وقت آپ اپلیکیشن دیکھ رہے ہیں یہ اپلیکیشن آپ کے لیے شاید زیادہ فیملیئر ہونی چاہیے, یہ کورس رجسٹریشن سسٹم ہے ایک یونیورسٹی کا, یہ ایک آن لائن اپلیکیشن ہے جس میں اسٹوڈینٹس اپنے آپ کو کورس میں رجسٹر کر سکتے ہیں, اپنے کورسز ڈراپ کر سکتے ہیں, جیسے آپ ورچوئل یونیورسٹی کے کورسز میں اپنے آپ کو اگر چاہیں تو آن لائن رجسٹر کر سکتے ہیں, آن لائن کورس اپنے ڈراپ کر سکتے ہیں, اپنے گریڈ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ آن لائن ویب اپلیکیشن ہے جو کہ آپ ہی جیسے اسٹوڈینٹس نے بنائی ہوئی ہے. بڑی بڑی کمپنیز میں ایک دوسری اپلیکیشن ہمارے سامنے ہے, بڑی بڑی کمپنیز کے اندر امپلائیز کی پرفارمنس کو ریویو کرنے کا سسٹم ہوتا ہے, اس پرفارمنس ریویو کی بیسس پہ امپلائیز کو انکریمنٹس ملتے ہیں, امپلائیز کے ساتھ باقی جو ان کی سارے بینیفٹس ہوتے ہیں وہ اس سے ٹائرڈ اپ ہوتے ہیں, اور یہ پرفارمنس ریویو سسٹم بھی ویب بیسڈ ہے. سو اس کے پیچھے ہماری پوری اپلیکیشن چل رہی ہیں. ہم نے جو شروع میں آپ کو یاد ہوگا ٹیکنالوجیز دیکھی تھیں, JDBC, سرولیٹس, GSP وغیرہ, وہ ساری یہاں پہ استعمال ہوئی ہیں. یہ جو فرنٹ اینڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہ JSF جاوا سرور فیسز میں بنا ہوا ہے جو GSP کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں اور سرولیٹس کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں. یہاں سے جو ڈیٹا ہے وہ EJBs پروسیس کر رہی ہیں, اس ڈیٹا کو EJBs کے تھرو جب ہم نے امپلائی کا ایک ریویو کر لیتے ہیں ڈیٹا بیس میں ڈالنے کے لیے جو ہم ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں دیٹ از JDBC. سو ہم دیکھیں کہ ہم نے جو پچھلی سلائیڈز پہ کچھ ٹیکنالوجیز دیکھی تھی وہ اس اپلیکیشنز میں تمام کی تمام استعمال ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور آپ سے میں اس کورس کے اینڈ پہ یہی ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی طرح کی اپلیکیشنز بنانے میں فلوئنٹ ہوں گے جہاں پہ ہم خالی ویب سائٹ سے ہٹ کے ایک ویب بیسڈ بڑی اپلیکیشن بنانے کی طرف جا رہے ہوں گے. نیکسٹ اپلیکیشن اگر آپ دیکھیں تو ایک اسکول سسٹم کی اپلیکیشن ہے جس میں اسٹوڈینٹس کا ہم سارا ڈیٹا دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی کلاس 1 میں کیا پرفارمنس تھی, کلاس 2 میں کیا پرفارمنس تھی, اس کا فی کا سسٹم کیا ہے, اس کا گارڈین کون ہے, پیرنٹ کون ہے. تو یہ کچھ ہماری ویب بیسڈ اپلیکیشنز ہیں جو کہ ہم جاوا کے اندر بنا سکتے ہیں, یہ اور بھی لینگویجز میں بن سکتی ہیں, بٹ اس کورس میں ول سی کہ جاوا کی کون سی ٹیکنالوجیز ہیں جن کو ہم یوز کر کے ہم بھی اس طرح کی ویب بیسڈ اپلیکیشن بنا سکتے ہیں اور اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ہماری کچھ اپلیکیشنز تھیں جو کہ ہم نے جاوا میں دیکھیں, ایسی اپلیکیشنز ہم بھی بنائیں گے. اب بڑی چیز تک پہنچنے کے لیے پہلے ایک چھوٹی چیز بنا کے دیکھتے ہیں. تو آئے دیکھتے ہیں جاوا کا ایک بیسک سا پروگرام کیسے بنایا جاتا ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کیا جاتا ہے. سو وی آر گوئنگ ٹو سی ہاؤ وی کین میک اے بیسک پروگرام ان جاوا, فار دیٹ وی نیڈ سم سافٹ ویئرس. پرائمریلی جو ہمیں سافٹ ویئر کی ضرورت پڑے گی دیٹ از JDK, جاوا ڈیولپمنٹ کٹ. اس کے آپ ڈفرنٹ لوگ ڈفرنٹ نام لیتے ہیں, کوئی اس میں ایسی مسئلہ نہیں, اگر کوئی آپ کو J2SE کہے یا J2SDK کہے یا JDK کہے, یہ ایک ہی چیز ہے. سو ہمیں جس میجر سافٹ ویئر کی ضرورت پڑے گی دیٹ از JDK. کیا JDK کوئی لائسنس سافٹ ویئر ہے؟ دیٹ JDK فریلی اویلیبل سافٹ ویئر ہے, یو کین ڈاؤن لوڈ اٹ فرام سن سائٹ اور وی کین پرووائڈ یو ان دا CDs دیٹ یو گیٹ. سو JDK ہمارا ایک سافٹ ویئر ہے. لکھیں گے کس میں جاوا کا پروگرام؟ ہم جاوا کا پروگرام ایک نوٹ پارٹ میں لکھیں گے. کیا ہمارے پاس ویژول اسٹوڈیو یا اس طرح کی کوئی اور انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹس نہیں جیسے ہم C++ کا کوڈ لکھتے تھے جہاں پہ؟ بالکل اویلیبل ہیں, ہم کسی اسٹیج پہ ان کو یوز بھی کر کے دیکھ لیں گے, لیکن ابھی دکھانا یہ مقصد ہے کہ ہم جاوا کا پروگرام بہت ایک بیسک سی ریکوائرمنٹس کے ساتھ بھی لکھا جا سکتا ہے. سو کیا کیا چیزیں ہمارے پاس؟ ہمارے پاس JDK ہے,
اور ہمارے پاس ایک نوٹ پیڈ ہے. ایک چیز جس کا تھوڑا سا آپ کو خیال رکھنا پڑے گا وہ جے ڈی کے کے ورژن کا ہے. آپ موسٹ لیٹسٹ ورژن جو جے ڈی کے 5. یا جے ٹو ایس سی 5.0 کہلاتا ہے آپ وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. اس کی انسٹالیشن کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, بہت سمپل سی انسٹالیشن ہے جیسے سارے سافٹ ویئرس کی ہوتی ہے. سو ہم یہ ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیں اپنی مشینز پہ, اور اس کے ساتھ ہمیں ایک پاتھ ویریبل سیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ ہمارے ہینڈ آؤٹس میں آپ کو مل جائے گا کہ وہ پاتھ آپ نے کیسے سیٹ کرنا ہے. Once you set the path, once you install the software and set your path, now open up a notepad. اس نوٹ پیڈ کے اندر ہم اپنا پروگرام لکھیں گے. تو یہ ہمارے پاس ایک سمپل ہیلو ورلڈ پروگرام ہے. ہیلو ورلڈ ایک کسٹمری پروگرام ہوتا ہے جو کہ ہم ہر لینگویج کا جب بھی کوئی نئی لینگویج سیکھتے ہیں اس میں لکھنا پسند کرتے ہیں. تو اس میں بھی ہم جاوا کو دیکھتے ہیں کہ جاوا کے اندر ایک ہیلو ورلڈ پروگرام کیسے لکھا جاتا ہے. ٹاپ پہ آپ جو دیکھ رہے ہیں, دا ہیلو ورلڈ ایپ کلاس امپلیمنٹس این ایپلیکیشن دیٹ سمپلی ڈسپلیز ہیلو ورلڈ ٹو دا اسٹینڈرڈ آؤٹ پٹ. یہ ایک کمنٹ ہے. کیا اس میں اور سی پلس پلس کے کمنٹس میں کوئی فرق ہے؟ بالکل نہیں. سی پلس پلس پہ بھی جب ہم نے ملٹی لائن کمنٹ دینا ہوتا ہے تو ہم ایسے ہی دیتے ہیں. سو جو میں نے بات آپ سے کہی تھی کہ سی پلس پلس اس کا سنٹیکس ایک جیسا ہے, وہ یہاں پہ پروو ہوتی ہے. نیکسٹ چیز جو آپ کو تھوڑی سی ڈفرنٹ نظر آ رہی ہوگی, دیٹ از پبلک کلاس ہیلو ورلڈ ایپ. C++ میں when we used to make classes, ہمیں ایک کلاس ڈیفائن کر لیتے تھے ہیڈر فائل میں اور دین اس کی امپلیمنٹیشن بتاتے تھے, اور پھر ہمارے پاس ایک مین میتھڈ ہوتا تھا جہاں پہ ہم جا کے اس فائل کو رن کرتے تھے. جاوا کے کیس میں تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ جاوا از اے پیور آبجیکٹ اورینٹڈ لینگویج. اس میں ہر چیز ایک کلاس ہے ود دا ایکسپشن آف فیو پرائمیٹیو ڈیٹا ٹائپس. اس لیے جاوا میں آپ کو گلوبل فنکشنز اور گلوبل ویریبلس نہیں ملیں گے. تو جب ہم نے کہا کہ جاوا میں گلوبل فنکشنز یا گلوبل ویریبلز نہیں ملیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا جو مین فنکشن ہے اس کو کسی کلاس میں ہونا پڑے گا, وہ کلاس کے باہر ایگزسٹ نہیں کر سکتا. تو آپ یہ جو دیکھ رہے ہیں کہ پبلک اسٹیٹک وائڈ مین لکھا ہوا ہے, یہ جاوا کا مین فنکشن ہوتا ہے. ہمیں پتا ہے کہ مین فنکشن وہ جگہ ہوتی ہے جہاں سے ہمارا پروگرام اسٹارٹ ہوتا ہے رن ہونا. سو کیونکہ اب جاوا کے اندر ہم گلوبل فنکشنز نہیں لکھ سکتے, تو یہ مین فنکشن ہمارا چلا گیا ہے کلاس میں, جو کہ ہم نے کہا کہ پبلک کلاس ہیلو ورلڈ ایپ ہے. اب اس پبلک کلاس کے اندر ہمارا مین میتھڈ ہے پبلک اسٹیٹک وائڈ مین. سو ہمارا جاوا کا پروگرام اس مین میتھڈ سے چلنا شروع ہوگا. ایک چیز جو شروع میں آپ کو تھوڑا سا تنگ کرے گی وہ یہ ہے کہ سی پلس پلس میں ہمارے پاس ان پٹ اور آؤٹ پٹ لینے کے بہت آسان سے طریقہ اویلیبل ہے. آپ سی ان کرتے ہیں تو ان پٹ لے لیتے ہیں, سی آؤٹ کرتے ہیں تو آؤٹ پٹ دے دیتے ہیں. جاوا میں شروع میں آپ کو لگے گا کہ جیسے ان پٹ آؤٹ پٹ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے, لیکن جب آپ کو آگے تھوڑا سا چلیں گے اسٹریمس پڑھیں گے تو ہمیں یہ سمجھ آ جائے گی کہ کیوں یہ ایسا کیا گیا تھا اور اس کا فائدہ کیا ہے. سو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں لائن سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ لائن ہیلو ورلڈ, یہ آپ کی اسکرین کے اوپر ہیلو ورلڈ پرنٹ کر دے گی, آپ کے کنسول کے اوپر ہیلو ورلڈ دکھا دے گی. اور اس کے اوپر آپ دیکھیں کہ ایک ڈبل سلیش کے ساتھ لکھا ہوا ہے ڈسپلے دا اسٹرنگ نو گلوبل مین. یہ سنگل لائن کمنٹس کے لیے ہمارا سنٹیکس ہے. یہ بھی بالکل سی پلس پلس سے ملتا ہے. سو ہیلو ورلڈ اپلیکیشن کے اندر وی ہیو ڈیفائنڈ اے کلاس اینڈ وی آلسو ہیو ڈیفائنڈ اے مین میتھڈ اینڈ وی ہیو سیٹ سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایل این اور ہیلو ورلڈ, اور یہ ہیلو ورلڈ اسکرین پہ لکھا آ جائے گا. یہ تو ہمارا پروگرام ہو گیا. یہ پبلک اسٹیٹک وائڈ مین کیوں ہے اس کی ابھی ہم ایکسپلینیشن دیکھیں گے کریں گے. پہلے اس پروگرام کو ذرا چلا کے دیکھتے ہیں, چلا کے کیسے چلانا کیسے ہے, بنانا کیسے اور رن کیسے کرنا ہے. نوٹ پیڈ کھول کے آپ نے یہ پروگرام بنا تو لیا, ایڈیٹنگ آپ کی کمپلیٹ ہوگی. اب اس پروگرام کو آپ سیو کیجئے. سیو کیجئے اس کو ڈاٹ جاوا کی ایکسٹینشن کے ساتھ. ہماری کلاس کا کیا نام تھا؟ پبلک کلاس کا نام. ہماری پبلک کلاس کا نام تھا ہیلو ورلڈ ایپ. سو ہم جس نام سے اس پروگرام کو سیو کریں گے وہ ہوگا ہیلو ورلڈ ایپ ڈاٹ جاوا. اس ہیلو ورلڈ ایپ ڈاٹ جاوا کو آپ اپنی سی ڈرائیو ڈی ڈرائیو جہاں پہ آپ سیو کرنا چاہتے ہیں کوئی ایک فولڈر بنا لیجئے اس کورس کے حوالے سے CS506 اور وہاں پہ اس پروگرام کو سیو کر دیجئے. سو فرسٹ پارٹ از دیئر وی ہیو ایڈیٹڈ اور ریٹن آر پروگرام اینڈ دیٹ پروگرام از ناؤ سیو. دا سیکنڈ پارٹ از ٹو کمپائل دیٹ پروگرام. کمپائل کرنے کے لیے ہم کمانڈ پرومپٹ پہ آ کے ایک کمانڈ لکھیں گے جاوا سی. کمانڈ پرومپٹ پہ آپ آئیں گے آپ اسی ڈائریکٹری میں جہاں پہ آپ نے یہ پروگرام سیو کیا تھا, اپنی ڈائریکٹری چینج کر کے یہاں پہ آ جائیں گے اور وہاں پہ ہم پروگرام لکھیں گے. ہم ایک کمانڈ لکھیں گے جاوا سی. جاوا سی اسٹینڈ فار جاوا کمپائلر.
جاوا کمپائلر جاوا کے سورس کوڈ کو جاوا کے بائٹ کوڈ میں چینج کر دیتا ہے اور اس بائٹ کوڈ کو جے وی ایم رن کرتی ہے. سو ہم نے لکھا جاوا سی ہیلو ورلڈ ایپ ڈاٹ جاوا. ہیلو ورلڈ ایپ ڈاٹ جاوا کو جب جاوا سی کریں گے تو یہ جاوا کی ایک کلاس فائل بن جائے گی. جاوا کی کلاس فائل میں جاوا کا کمپائلڈ کوڈ یا جاوا کا بائٹ کوڈ ہوتا ہے. جاوا کی کلاس فائل میں جاوا کا بائٹ کوڈ ہوتا ہے. اس جاوا بائٹ کوڈ کو چلانے کے لیے ہمارے پاس جو کمانڈ ہے وہ کہلاتی ہے جاوا. جاوا اصل میں کیا کرتی ہے, جاوا سی جیسے جاوا کمپائلر کو انووک کرتا ہے, جاوا کمانڈ جاوا کے انٹرپریٹر کو یا ہماری جے وی ایم کو انسٹرکشن دیتی ہے کہ جو میں آگے فائل کا نام لکھنے لگا ہوں یا جس ایپلیکیشن کا نام لکھنے لگا ہوں اس ایپلیکیشن کو رن کر دو, اور ہماری جے وی ایم اس ایپلیکیشن کو انٹرپریٹ کر کے جو بھی انڈر لائنگ آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے اس کے کوڈ میں کنورٹ کرتی ہے اور اس ایپلیکیشن کو چلاتی ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم یونکس پہ بیٹھے ہوں گے یا لینکس پہ بیٹھے ہوں گے تو یہ جاوا کی کمانڈ جو ہے یہ ہمارے بائٹ کوڈ کو اس لینکس آپریٹنگ سسٹم کے انڈرسٹینڈیبل کوڈ میں کنورٹ کرے گی. اگر ہم ونڈوز پہ بیٹھے ہوں گے تو یہ اس ٹائپ کی کوڈ میں کنورٹ کرے گی جو ونڈوز انڈرسٹینڈ کر سکتی ہے. سو جاوا لکھا آپ نے اور آگے اپنا ہیلو ورلڈ ایپ دے دیا, اب آپ کی ایپلیکیشن چل جائے گی اور آپ کو کنسول پہ لکھا ہوا نظر آئے گا ہیلو ورلڈ. سو یہ ہمارا ایک جاوا کا بیسک پروگرام تھا, ایک بہت ہی اسٹارٹنگ پروگرام تھا جو کہ ہم ہر لینگویج میں بناتے ہیں, جس کے تھرو ہم ہیلو ورلڈ پرنٹ کرتے ہیں. یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو سیریز آف اسٹیپس ہیں یہ میموری میں کیسے کام کرتی ہیں. سب سے پہلے آپ نے پروگرام کو ایڈٹ کیا, یہ ہمارا ہو گیا فیز ون. ایڈٹ کرنے کے بعد آپ نے پروگرام کو اپنی ڈسک پہ سیو کر لیا. سو وٹ یو ہیو ڈن ان فیز ون از دیٹ یو ہیو کریٹڈ اے پروگرام in the editor and stored that program on the disk. In phase 2, you will compile that program. The process of compilation will convert your source code into a bytecode and that bytecode is understandable to JVM. So compiler creates bytecode and stores them on a disk in our phase 2. Once this bytecode is stored on the disk, the next step is that we want to run the program. یہ وہ اسٹیپ ہے جہاں پہ ہم جاوا لکھ کے آگے کام شروع کرتے ہیں. سو ان فیز 3 وٹ ول ڈو از دیٹ ول ٹرائی ٹو رن آر پروگرام اینڈ اے کلاس لوڈر ول لوڈ آر کمپائلڈ کوڈ ان ٹو دا مین میموری, کیونکہ جب تک کوئی چیز میموری میں نہیں ہوگی وہ پروگرام آگے چلے گا نہیں. سو جب ہم نے لکھا جاوا ہیلو ورلڈ ایپ, ا کلاس لوڈر ول لوڈ دیٹ بائٹ کوڈ ڈاٹ کلاس فائل فرام دا میموری فرام دا ہارڈ ڈسک ان ٹو آر مین میموری. And then in phase 4, it will verify it. جیسے کہ ہم نے شروع میں کہا تھا کہ جاوا ایک روبسٹ سیکیور لینگویج ہے, سو اس میں بائٹ کوڈ ویریفیکیشن بھی ہوتی ہے اور بھی کئی پروسیس ہوتے ہیں. تو یہ فیز 4 میں ہم ویریفیکیشن کرتے ہیں. سو بائٹ کوڈ ویریفائز دیٹ آل بائٹ کوڈز آر ویلڈ اینڈ ڈو ناٹ وائلیٹ جاوا سیکیورٹی ریسٹرکشن. سو ونس وی آر تھرو وتھ فیز 4, ونس وی آر تھرو وتھ آر بائٹ کوڈ ویریفیکیشن, دا نیکسٹ اسٹیپ از ٹو رن دا ایکچوئل پروگرام. اب اس اسٹیج پہ وی ہیو ا بائٹ کوڈ وچ از ویریفائڈ اینڈ ناؤ وی وانٹ ٹو کنورٹ دیٹ بائٹ کوڈ انٹو ا نیٹو کوڈ آف دا انڈر لائنگ سسٹم اینڈ دیٹ از ا جاب آف آر انٹرپریٹر. سو ان فیز 5 آر انٹرپریٹر ول ٹیک اوور اینڈ اٹ ول انٹرپریٹ دا بائٹ کوڈ اکارڈنگ ٹو دا نیٹو سسٹم اینڈ اٹ ول کنورٹ دیٹ بائٹ کوڈ انٹو دیٹ سسٹمز کوڈ اینڈ اٹ ول رن اٹ فار یو. سو یہ وہ فیز 5 وہ فیز ہے کہ جہاں پہ آپ کو ہیلو ورلڈ فائنلی لکھا ہوا نظر آ گیا. یہ باتیں تو ہم نے جاوا کی دیکھ لی کہ کیسے جاوا کا کوڈ بنایا جاتا ہے اور بیسک سے پروگرام کیسے ایڈٹ ہوتا ہے, لوڈ ہوتا ہے, میموری میں کیسے جاتا ہے اور پھر ایگزیکیوٹ کیسے ہوتا ہے. جاوا کے پروگرام کو بناتے ہوئے آئی ایکسپیکٹ دیٹ ول فالو سرٹن رولس, سرٹن نیمنگ کنونشنز. ہماری جو ہیلو ورلڈ ایپلیکیشن والی سلائڈ تھی اس میں ہم وہ رولس ذرا دیکھ بھی لیتے ہیں کہ وہ کیسے ہیں. جب بھی آپ نے جاوا کی کوئی کلاس ڈیفائن کرنی ہو, یو ول آلویز اسٹارٹ اٹ ود ان اپر کیس. ہماری نیمنگ کنونشن کی اگر آپ دیکھیں, یہ جو کرنٹ سلائیڈ ہے جس میں ہماری نیمنگ کنونشنز آ رہی ہیں, اس میں وین ایور یو رائٹ اے نیم آف اے کلاس یو ول یوز این اپر کیس, یو دا فرسٹ لیٹر آف یور ورڈ ول بی این اپر کیس لیٹر. سو مائک میں ایم کیپیٹل ہے اور کلاس میں سی کیپیٹل ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں ہیلو ورلڈ ایپ میں جا کے تو ہیلو ورلڈ میں ایچ کیپیٹل تھا, ورلڈ کیپیٹل تھا اور اے کیپیٹل تھا. اسی طرح مائی میتھڈ میں پہلا ورڈ اسمال ہے, سیکنڈ ورڈ کا فرسٹ لیٹر کیپیٹل ہے. اگر آپ ہیلو ورلڈ ایپ میں دیکھیں تو پبلک اسٹیٹک ورڈ مین میں مین اسمال سے اسٹارٹ ہوتا تھا. جتنے آپ کے ویریبلس ہیں وہ وہی کنونشن فالو کریں گے
جو کہ ہمارے میتھڈ فالو کرتے ہیں. اور جب آپ کوئی کانسٹنٹ ڈیفائن کرنے لگیں گے تو وہ سارا کیپس میں ہوگا اور اس کے بیچ میں انڈر اسکور سے آپ سیپریٹ کریں گے ان کو. یہ اسٹرکٹ نیمنگ کنونشنز ہیں. کنونشن جیسے کہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ اسے کنونشن اگر آپ اس کو فالو نہیں بھی کریں گے تو آپ کا پروگرام چل جائے گا, لیکن وی آر گوئنگ ٹو ڈیڈکٹ مارکس اور سبسٹینشیل, اس پہ آپ کو پینلائزیشن ہوگی. کیونکہ یہ نیمنگ کنونشن جب آپ فالو کرتے ہیں تو آپ کا کوڈ ایک اسٹینڈرڈ کے اوپر آ جاتا ہے اور اس اسٹینڈرڈ کو سارے لوگ سمجھتے ہیں اور اسٹینڈرڈ کو سارے لوگ فالو کرتے ہیں. سو ان نیمنگ کنونشنز کو فالو کرتے ہوئے آپ اپنا کوڈ بنائیں, اس کو چلائیں. ابھی جو آپ نے کوڈ دیکھا اس میں ایک ہی کلاس تھی, دیٹ از ہیلو ورلڈ ایپ. ہم چاہیں تو یہ ایک سے زیادہ کلاسز بھی ہو سکتی ہیں, لیکن آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا پبلک کلاسز کتنی ہیں آپ کی فائل میں, سورس فائل میں. کسی بھی سورس فائل کے اندر ایٹ میکس دیر کین بی اونلی ون پبلک کلاس. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری سورس فائل کا نام وہی ہوگا جو کہ ہماری پبلک کلاس کا نام ہے. سو ہیلو ورلڈ ایپ والی اپلیکیشن کے اندر ہماری پبلک کلاس کا نام کیا تھا؟ ہماری پبلک کلاس کا نام تھا ہیلو ورلڈ ایپ. اسی لیے جب ہم نے اس کو اسٹور کیا ہارڈ ڈرائیو کے اوپر تو ہم نے لکھا ہیلو ورلڈ ایپ ڈاٹ جاوا. سو آپ کی جو پبلک کلاس کا نام ہوگا وہی آپ کی سورس فائل کا نام بھی ہوگا, اسی سے آگے کمپائلیشن چلے گی. یہی وجہ ہے کہ آپ کلاسز تو بہت ساری بنا سکتے ہیں سورس فائل کے اندر, لیکن پبلک کلاس ایک ہی ہوگی کیونکہ فائل کا نام ایک ہی ہو سکتا ہے. سو آج کے لیکچر میں ہم نے یہ دیکھا ہے ابھی تک کہ ایک جاوا کا پروگرام بنتا کیسے ہے, جاوا ہم کیوں استعمال کرنا چاہتے ہیں, جاوا کا پروگرام بنتا کیسے ہے اور جاوا کے پروگرام کو آگے استعمال کیسے کیا جاتا ہے. ایک بیسک سا ہیلو ورلڈ پروگرام بنا کے ہم نے دیکھا ہے. نیکسٹ لیکچر میں ہم یہ دیکھیں گے کہ جاوا کے اندر بیسک ٹاسک کیسے پرفارم کیے جاتے ہیں, جیسے ان پٹ آؤٹ پٹ لینا, ایک کلاس لکھنا, اس کلاس کے آبجیکٹس بنا کے ان کو یوز کرنا, بیسک کنورژنس کرنا, اسٹرنگ کو انٹیجر میں کنورٹ کرنا اور اینڈ وائس ورسا انٹیجر کو اسٹرنگ میں کنورٹ کرنا. تو یہ سارے بیسک ٹاسک ہم کیسے کر سکتے ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ جاوا بہت زیادہ سی پلس پلس سے ملتی ہے, سو یو وونٹ فائنڈ مچ ڈفرینسز. آئی ہوپ دیٹ یو ہیو فالوڈ دا ٹوڈیز لیکچر. اور اینڈ آئی سجیسٹ کہ نیکسٹ لیکچر میں آنے سے پہلے یا نیکسٹ لیکچر سننے سے پہلے آپ تھوڑا سا ان ٹاپکس کو جو کہ ابھی میں نے کہا دیکھ کر آئیں, پہلے سے پڑھ کے آئیں. سو یو مے وانٹ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ ایک امپلائی کلاس یا ایک اکاؤنٹ کلاس جاوا میں کیسے بنائی جاتی ہے. اور یو ول بی امیزڈ ٹو سی کہ اس میں کوئی خاص ڈفرنس نہیں ہے. آئی ہوپ ٹو سی یو آل ان دا نیکسٹ لیکچر.